जुलाई 2024 में बांग्लादेश में तालिब इल्मों की तहरीक चली और ढाका में एहतजाज शुरू हो गया। लाखों लोग सड़कों पर निकल आए। हसीना वाजिद की हुकूमत ने क्रैक डाउन किया, लेकिन एहतजाज में इजाफा हो गया, जिसके बाद बंगालियों ने पूरी दुनिया में एहतजाज शुरू कर दिया। दुबई में भी 20 जुलाई को चंद दर्जन बंगाली बाहर निकले और हसीना वाजिद के ख़िलाफ़ नारेबाजी शुरू कर दी। दुबई में हर किस्म के सियासी एहतजाज पर पाबंदी है, लिहाजा पुलिस आई और उसने मुजाहिरीन को मुंतशिर कर दिया। हुकूमत ने इसके बाद CCTV फुटेज के ज़रिए 57 लोगों की शनाख्त की, उन्हें गिरफ़्तार किया, अदालतों में पेश किया और जजेज़ ने उनमें से 53 लोगों को 10-10 साल कैद की सज़ा दी। ये एक्शन सिर्फ यहाँ तक महदूद ना रहा, बल्कि दुबई हुकूमत ने बंगालियों को डिपोर्ट करना शुरू कर दिया और नए लोगों के वीज़ों पर पाबंदी लगा दी। इसका ये नतीजा निकला कि इसके बाद कोई बांग्लादेशी सड़क पर नहीं आया। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोग 2 साल से पूरी दुनिया में छोटे बड़े मुजाहरे कर रहे हैं। 2 दिन कबल जुल्फ़ी बुखारी की क़यादत में PTI के कारकुनों ने बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म की रिहाइशगाह के सामने भी मुजाहरा किया। 30 अक्टूबर को मिडल टेंपल के गेट पर साबिक चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की गाड़ी पर भी हमला तक हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा के दफातर और वाइट हाउस के सामने भी मुजाहरे होते रहते हैं, लेकिन आपको PTI की तरफ से दुबई में किसी मुजाहरे की खबर नहीं मिली होगी। क्यों? क्योंकि पाकिस्तानी जानते हैं कि हमने अगर मुजाहरा किया तो हुकूमत हमें पैक करके पाकिस्तान भिजवा देगी और इसके बाद हम कभी दुबई वापस नहीं आ सकेंगे। मैं फ़ितरतन जमहूरी हूँ। मैं एहतजाज और मुजाहरों को इंसान का बुनियादी हक़ समझता हूँ। दुनिया जहाँ में लोग जुल्म पर आवाज़ उठाते हैं, लेकिन मैं इसके साथ साथ उस हक़ के लिए सड़कें बंद करना और दूसरे इंसानों को अज़ियत देना नाकाबिले माफ़ी जुर्म समझता हूँ। बरतानिया हो या अमेरिका, दुनिया में एहतजाज होते हैं, लेकिन वहाँ लोग रास्ते और सड़कें ब्लॉक नहीं कर सकते, और अगर कोई ये गलती करे तो फिर रियासत उसे मुरंडा बना देती है, जबकि पाकिस्तान में शहर के शहर बंद कर दिए जाते हैं। KPK के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर 8 माह से पूरा मुल्क बंद करने की धमकी दे रहे हैं। ये 4 मरतबा इस्लाम आबाद और 1 बार लाहौर भी बंद करा चुके हैं। गंडापुर 9 नवंबर को एक बार फिर कफन बांधने का मुजाहरा करेंगे। पार्टी 2014 से ये हरकत मुसलसल कर रही है, चुनाचे मुल्क 10 साल से मुजाहरों की जद में है और इसके नतीजे में एक पूरी नस्ल एहतजाजी फितरत के साथ पैदा हो गई और इस नस्ल ने मुजाहरों को खेल समझ लिया है। सवाल ये है कि इस एहतजाज से आज तक PTI को क्या फ़ायदा हुआ? इमरान खान 1.25 साल से जेल में हैं और पार्टी तितर बितर है और मुल्क की मुआशी और नफसियाती चूलें हिल चुकी हैं। आवाम का ज़हनी सुकून भी ख़त्म हो गया है। हुकूमत आए रोज़ इंटरनेट बंद कर देती है या उसकी स्पीड कम कर देती है। सोशल मीडिया पर फायरवॉल भी लग गई है, जिससे लोगों की समाजी ज़िंदगी के साथ साथ मुआशी ज़िंदगी भी बुरी तरह मुतासर हो रही है। चुनाचे इस एहतजाज का नुकसान के अलावा कोई फ़ायदा नहीं हुआ। दुबई में सूरत हाल बिल्कुल उलट है। वहाँ एहतजाज की इजाज़त नहीं, चुनाचे लोग एहतजाज के बारे में मुकम्मल लाइल्म हैं। वहाँ सड़क और मार्केट किसी दिन बंद नहीं होती, लिहाजा लोगों का रोज़गार मुसलसल चलता रहता है। आप इस सूरत हाल का एक और दिलचस्प पहलू भी देखिए। 2010 में जब अरब स्प्रिंग आई और ट्यूनिस, मिस्र और लीबिया में एहतजाज शुरू हुए तो उन तीनों मुल्कों के बिजनेसमैन दुबई शिफ्ट हो गए और ये वहाँ बैठकर इत्मीनान से बिज़नेस करने लगे। पाकिस्तान और बांग्लादेश के बिजनेसमैन भी एहतजाज के दिनों में दुबई चले जाते हैं और वहाँ तफरीह करते हैं या फिर छोटा बड़ा बिजनेस शुरू कर देते हैं और जब हालात ठीक हो जाते हैं तो वापस आ जाते हैं। कराची के हालात ने भी दुबई की कारोबारी सेहत में बहुत इजाफा किया। कराची के तमाम छोटे बड़े बिजनेसमैनों ने अपने असासे और बच्चे दुबई शिफ्ट कर दिए, जिसके नतीजे में हमारे मुल्क की आधी दौलत दुबई चलेगी। आज भी कराची में ऐसे दर्जनों बिजनेसमैन हैं जिनके घर और फैमिलीज़ दुबई में हैं और ये लोग रोज़ सुबह की फ़्लाइट से कराची आते हैं, सारा दिन दफ्तर या कारखाने में काम करते हैं और शाम की फ़्लाइट पर वापस दुबई चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि दुबई में अमन और लॉ एंड ऑर्डर है। वहाँ उनके असासे भी महफूज हैं और सड़कें भी, जबकि पाकिस्तान में कुछ भी महफूज नहीं, ना सड़कें, ना जान, ना प्रॉपर्टी और ना ही जज्बात। मुआशी इस्तेकाम तक मौजूद नहीं।
گورنمنٹ کا دماغ اچانک خراب ہو جاتا ہے اور ارب پتی ایک ہی رات میں سڑک پر آ جاتے ہیں، لہٰذا پھر ایسے ملک میں لوگ سرمایہ کاری کیوں کریں گے؟ سوال پھر وہی ہے کہ کیا دبئی شروع دن سے ہی ایسا تھا؟ جی نہیں۔ 1971 عیسوی میں تمام ریاستیں اکٹھی ہوئیں اور انہوں نے مل کر UAE بنایا۔ 1980 کی دہائی میں مختوم فیملی نے ماڈرن دبئی کی بنیاد رکھی اور شہر کو دنیا بھر کے بزنس مینوں اور معاشی سرگرمیوں کے لیے کھول دیا، اور یوں یہ شہر گلوبل بزنس ہب بنتا چلا گیا۔ یہ معجزہ کیسے ہوا؟ اس کا جواب 8 اصول ہیں۔ میں 20 سال سے دبئی ایئرپورٹ پر شیخ محمد کے دبئی کے 8 اصول دیکھ رہا ہوں۔ سلطان محمد بن راشد نے یہ اصول وضع کر کے ایئرپورٹ سمیت ملک کے تمام اہم مقامات پر لگوا دیے تھے، اور ان میں آج تک کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ میں ہر بار ایئرپورٹ پر رک کر یہ 8 اصول پڑھتا ہوں۔ وہ اصول کیا ہیں؟ دبئی کا پہلا اصول ہے کہ ہم UAE کا حصہ ہیں، اتحاد ہماری بنیاد ہے، لہٰذا دبئی نے آج تک یونین نہیں ٹوٹنے دی، یہ UAE کی دوسری ریاستوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ دوسرا اصول، دبئی کا کوئی شخص قانون سے بالا تر نہیں۔ آج تک دبئی میں کسی شخص کو قانون سے استثناء نہیں ملا، وہ خواہ شاہی خاندان سے ہو یا عام مزدور ہو۔ اس نے اگر جرم کیا تو اسے سزا ضرور ملے گی۔ تیسرا اصول، ہم بزنس کیپٹل ہیں، چنانچہ دبئی میں 40 سال سے کاروباری سرگرمیاں بند نہیں ہوئیں، اکنامک پالیسیوں میں بھی تسلسل ہے اور معاشی استحکام بھی۔ چوتھا اصول، دبئی ترقی کے 3 ستونوں پر کھڑا ہے۔ حکومتی نظام تیز اور شاندار ہے، پرائیویٹ سیکٹر ایکٹیو اور فیئر ہے، اور حکومت کی کمپنیاں مثلاً ایمریٹس ایئر لائنز اور ایمریٹس ریئل اسٹیٹ پرائیویٹ کمپنیوں کی اسپرٹ سے چل رہی ہیں۔ انہیں خاندان کی جاگیر کے بجائے کاروباری طریقے سے چلایا جا رہا ہے۔ پانچواں اصول، معاشرہ لبرل ہے، کسی کو کسی پر اپنا مذہب یا عقائد تھوپنے کی اجازت نہیں، کوئی تبلیغ کر سکتا ہے اور نہ دوسروں کے طرز عمل پر اعتراض۔ چھٹا اصول، دبئی مسلسل معاشی ترقی پر یقین رکھتا ہے، لہٰذا یہ ہر 3 سال بعد کوئی نیا معاشی سیکٹر کھولتا ہے۔ دبئی آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر کام کر رہا ہے۔ ساتواں اصول، ہم لینڈ آف ٹیلنٹ ہیں، دنیا جہاں کے ماہرین اور ٹیلنٹڈ لوگ کسی بھی وقت دبئی آ سکتے ہیں۔ دبئی نے 2019 میں گولڈن ویزا شروع کیا۔ اس اسکیم کے تحت دنیا کے تمام ممالک کے کامیاب اور مشہور لوگوں کو دبئی کا 10 سال کا ویزا مل جاتا ہے، اور یہ خاندان سمیت دبئی آ کر کاروبار کر سکتے ہیں اور رہائش پذیر ہو سکتے ہیں۔ اور 8واں اصول، ہم مستقبل کی نسلوں کا خیال رکھتے ہیں۔ دبئی اپنی نسل کو سیاست اور مذہبی منافرت سے دور رکھ رہا ہے، چنانچہ یہاں کسی قسم کے احتجاج اور فساد کی اجازت نہیں۔ یہ 8 اصول 40 سال پہلے بنے تھے اور حکومت آج تک ان پر عمل کر رہی ہے، ان میں ذرا برابر تبدیلی نہیں آئی۔ آپ کمال بلکہ زوال دیکھیے کہ ہم نے دبئی کے ان 8 اصولوں سے 10 سال پہلے 280 دفعات کا آئین بنایا تھا۔ دبئی نے ان 40 برسوں میں اپنے 8 اصولوں پر عمل کے علاوہ کچھ نہیں کیا، جبکہ ہم نے 50 سالوں میں آئین کا حلیہ بدلنے، اس میں ترمیم کرنے کے سوا کچھ نہیں کیا، اور ہم اب بھی اس میں تبدیلیاں کر رہے ہیں۔ دوسرا، ہم نے 50 برسوں میں اس پر عمل کی جسارت نہیں کی، لہٰذا دبئی 40 برسوں میں گلوبل اکنامک ہب بن گیا، جبکہ ہم 50 برسوں میں عالمی بھکاری بن گئے۔ دبئی نے ثابت کر دیا کہ قوم اگر ترقی کرنا چاہے تو 8 اصول بھی کافی ہوتے ہیں، اور ہم نے ثابت کر دیا کہ اگر کوئی قوم آگے نہ بڑھنا چاہے تو اسے 280 دفعات کا آئین بھی 1 انچ آگے نہیں بڑھا سکتا۔ لہٰذا میری درخواست ہے کہ اب مہربانی فرما کر آئین کو مزید بہتر بنانے کی کوشش نہ کریں اور اس پر عمل کرنا شروع کریں۔ ہم عمل کی وجہ سے آگے بڑھیں گے، ورنہ دائرے کا یہ سفر ہمیں مزید صفر بناتا چلا جائے گا۔ اب صرف افغانستان اور سری لنکا بچے ہیں، ورنہ ہم باقی پوری دنیا سے مانگ چکے ہیں، اور دنیا نے بھی ہم سے منہ موڑ لیا ہے۔ آپ کمال دیکھیے کہ ہم 50 برسوں میں یعنی 1973 کے آئین کی تاریخ سے یہ فیصلہ نہیں کر پائے کہ ہمیں کس قسم کی سپریم کورٹ چاہیے، چیف جسٹس کی سلیکشن کیسے ہوگی، اور ججوں کی کل تعداد کیا ہونی چاہیے، آرمی چیف کی مدت ملازمت کیا ہونی چاہیے، پولیس کا اصل کام کیا ہے اور اس نے احتجاج روکنا ہے یا جرائم کا مقابلہ کرنا ہے، اسٹیبلشمنٹ ملک چلائے گی یا عمران خان کا مقابلہ کرے گی، اور اگر احتجاج کی کال آئے گی تو کیا ریاست کے پاس انٹرنیٹ اور کنٹینرز کے علاوہ بھی کوئی آپشن ہوگا؟
ملک کے لیے کاروباری طبقہ کتنا ضروری ہے، عوام پر ٹیکس کتنا ہونا چاہیے اور ہم اپنی بجلی کیسے پوری کریں گے، آپ خود سوچئے۔ جو قوم آج تک یہ بنیادی فیصلے نہیں کر سکی، اس کی ترقی کا سفر کب اور کیسے شروع ہوگا؟ لہٰذا دبئی کا دوسرا پیغام ہے کہ خدا کے لیے جو بھی فیصلہ کرنا ہے ایک ہی بار کر لیں، بار بار فیصلے نہ بدلیں، اس سے آپ کا سفر مزید کھوٹا ہو جائے گا، آپ مزید خسارے کا شکار ہو جائیں گے، اور آپ کو 280 کے بجائے 8 اصول چاہیے، بس ان پر عمل ہونا چاہیے، آپ پھر آگے بڑھیں گے۔ السلام علیکم، آپ سٹوڈنٹ ہیں، کوئی جاب کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، یا پھر آپ گھریلو زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس چینل علم دوستی پر آپ زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چوہری صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری سے ریلیٹڈ اور صحت سے متعلق بے شمار کالم سن سکتے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اس چینل کا مقصد اچھی باتیں معاشرے میں پھیلانا ہے، اور اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔